قاب اخبار کہتے ہیں توریت میں لکھا ہوا تھا ان بیوتی فی الارض المساجد روئے زمین میں میرے گھر تو مسجد ہے وَإِنَّهُ مَنْ تَوَزَّعَ فَأَحْسَنَ وُضُوءَهُ جس نے وضو کیا وہ بہترین ثُمَّ زَارَنِي فِي بَيْتِي پھر میرے گھر آیا ملاقات کے لیے اکرمتُهُ میں اس کی عزت کروں گا وَحَقٌ عَلَى الْمَزُورِ كَرَامَةُ الزَّائِرِ اور جس کی زیارت کے لیے کوئی جاتا ہے وہ جانے والے کی عزت ضرور کرتے ہیں تو کوئی 10 منٹ کے لیے کوئی 20 منٹ کے لیے اور ہم 5 گھنٹے بیٹھے رہتے ہیں خدا کی اس نعمت کا شکر ممکن ہے شکر خدا کن کے موفق شدی بخیر ابن ماجہ میں عبداللہ ابن عمر سے مرفوعاً روایت ہے خصال لا تنبغی فی المسجد کچھ کام ایسے ہیں کہ مسجد میں جائز نہیں ہے لا یتخذ طریقا مسجد کو راستہ نہ بنائے کہ طالب اوپر چڑھ رہا ہے تو مسجد سے آ جا رہا ہے واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ شرم تم کو مگر نہیں آتی اوپر کے گیٹ اس لیے لگے ہیں کہ آپ کا روڈ بن جائے گی پھر آپ بھی روڈ بنیں گے اور آپ کے اوپر حیوان و انسان گزریں گے تیار رہو ایسا ذلیل و خوار ہوں گے کہ کوئی بچانے والا نہیں ہو اچھی طرح سن لو کہتے ہیں لوگ گزرتے ہیں لوگ تو کپورے بھی کھاتے ہیں آپ بھی کھائیں گے ہے کو کھوٹی امکری اور لوگ تو بہت کچھ کرتے ہیں تو آپ بھی وہ سارے کام کے لیے تیار ہیں پھر آپ سیکھنے کے آئے تھے مجھے دیکھ لیتے تھے درمیان میں رک جاتے میں نے کہا جب خدا سے نہیں ڈرتے تو مجھ سے کائے کے لیے ڈرتے لا یتخذ طریقا پہلا ادب مسجد کا یہ کہ اس کو راستہ نہ سمجھے راستے سے گزرے ایک گیٹ سے داخل ہوا دوسرے سے نکل گیا یہ کوئی طریقہ ہے وَلَا يُسَحَّرُ فِي صَلَاةٍ ہتھیار نہ لاؤ یہاں وَلَا يَنْبُذُ فِيهِ قَوْس کمان نہ خالی کرو وَلَا يُنْصَرُ فِيهِ نَبْلٌ اور کارتوس اور گولیاں یہاں نہ بچھاؤ وَلَا يَمُرُّ فِيهِ بِلَحْمٍ نَيِّن کچا گوشت نہ گزارو وَلَا يُزْرَبُ فِيهِ حَدٌ حد بھی نافذ نہ ہو وَلَا يَقْتَصُ فِيهِ احدن کس سے بدلہ نہ لو وَلَا يُتَّخَذُ سُوقًا منڈی نہ سمجھو اور واصل بن اسقا کی روایت ہے جنبو مساجدکم سبیانکم ومجانینکم مسجدوں سے دیوانوں کو بچوں کو دور رکھو اور اپنے بچوں کو لگام دو کہ مسجد میں نہ دوڑے دوسروں سے بچانے کے لیے بیٹھے ہوئے بچوں کو بھی لگام دو ذرا وَشِرَاكُمْ خریداری یہاں نہیں ہوگی وَبَيَعَكُمْ خرید و فروخ وَخُصُومَاتِكُمْ جھگڑے وَرَفْعِ أَصْوَاتِكُمْ بدعتوں کی آوازیں روکو وَإِقَامَةِ حُدُودِكُمْ حدود نافذ نہیں ہو سکتی مسجد میں فَسَلِّ سَيُوفِكُمْ اور نہ یہاں تلواریں سونتی جا سکتی ہیں اتخذوا الابواب المطاهرة وضوخان دور رکھو وَجَمِّرُوهَا فِي الْجُمَعِ اجتماع کے موقع پہ خوب خوشبو مہکاؤ اما انہو لا یتخذ طریقا خبردار کے مسجد راستہ بنا فقط کرے بعض العلماء المرور فیہ سخ مکروہ ہے گزرنا ایک روایت میں ہے ان الملائکہ لتتعجب من الرجل کہ ایک آدمی مسجد سے گزرتا ہے فرشتے حیران یمر بالمسجد مسجد سے گزر رہا ہے حضرت عمر نے بچوں کو دیکھا مسجد میں کھیل رہے تھے فضربہم حضرت نے پٹائی لگائی وکان یفتش المسجد بعد العشاء عشاء کے بعد مسجد اب تشریف لاتے تھے فلا یترک فی احدا کسی کو نہیں چھوڑتے نکلو دار قطنی میں ہے لا صلاۃ لجار المسجد الا فی المسجد بشر المشائین فی الظلم بالنور التام الى یوم القیامہ جو لوگ اندھیروں میں مسجدوں میں جاتے ہیں قیامت کے دن ان کا نور پورا ہوگا اللہ فی بیوت خدا کا یہ نور ملے گا ایسے گھروں میں اذن اللہ ان ترفع کہ حکم دیا خدا نے کہ وہ بلند کی جائیں اشارہ ہے کہ مسجد کی تعمیر بھی مقصود ہے مدرسے عالی شان بن جائے دین کی عزت ہے وَيُسْكَرْ فِيهَ اسْمُهُ لیا جائے اس میں خدا کا نام بِسَبِّحُ لَهُ بِيَا بِالْغُدُوِ وَلَا صَال
تسبیح کرتی اللہ کی اس میں صبح و شام. کون کرتے ہیں تسبیح؟ رجال ایسے کامل لوگ. لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ. غافل نہیں کر سکتی ان کو خرید فروخت اللہ کی یاد سے. درس میں دو قسم کے لوگ شریک ہیں. بعض وہ جب جس دن کوئی کام ہو اس دن نہیں آتا. دوسرے وہ کہ کام ہو نہ ہو کام یہ ہے جو کر رہے ہیں. والحمدللہ علی حال. ایسے مرد, مرد کس کو کہتے ہیں؟ لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ. کوئی خرید و فروخت ان کو خدا کی یاد سے غافل نہیں کر سکتی. مفسرین لکھتے ہیں صحابہ کے دور میں جیسی اذان ہوئی سب بازار مارکیٹ بند. سعودی عرب میں وہی نقشہ ہے. وإقام الصلاة نماز پڑھنے سے, وإيتاء الزکاة زکات دینے سے. یخافون یوما, ڈرتے ہیں اس دن کے آنے سے. تتقلب فی القلوب والابصار, کہ الٹ پلٹ جائیں گے اس میں دل و آنکھیں, پریشان ہوں گے. لیزیوم اللہ وحسن ما عملو, دے دے گا ان کو اللہ بہترین عمل کا بدلہ. ویزیدہم من فضلہ, اور بڑھا کے دے گا اپنا فضل. واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب, اللہ روزی دیتا جس کو چاہے بغیر پوچھ گچھ کے.